ناظرین پاکستان جے بانی قائد اعظم محمد علی جناح دے جنم دہاڑے تے جی ایچ ایس سٹی پارا جی ایچ ایس سپورٹس کمپلیکس میں لیاری جے بن مشہور فٹ بال ٹیمن وچ میں مقابلہ کرائے ویو ودیک تفصیل دسو تھا عبداللہ سولنگی جی ہی رپورٹ پاکستان کے بانی قائد اعظم کے جنم ڈی کے موقع تے ڈی ایچ ایس سٹی پاراں ڈی ایچ ایس اسپورٹس کمپلیکس میں لیاری کے بن مشہور فٹ بال ٹیمن وچ میں مقابلہ کرایا ویو جے میں ڈی ایچ ایس پروجیکٹ ڈائریکٹر بریگیڈیئر رفیق مہمان خاص طور شرکت کئی ان کا سوائے وڈے انگ میں شوقینن پن شرکت کئی قائد اعظم گرین ڈی سی کے وائٹ میں تھیندڑ مقابلے میں قائد اعظم گرین چار گول کرے کامیابی مانے ورتی جے کھا بو میڈیا سے گالائندے بریگیڈیئر رفیق جو چون ہو تو بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کی پیدائش اور کرسمس کی خوشی جے موقع تے ہی میچ کرائے رہا ہوں آج کا دن جو ہمارے قائد کے برتھ ڈے ہے اس کو دیکھتے ہوئے ہم نے آج یہ اہتمام کیا تھا فٹسل اس میں خاص طور سے ہمارے لیاری کے دوست آئے ہوئے تھے کہ دو تین کلبس کی ٹیمیں تھیں اور آپ نے دیکھا سر جو ان کو میچ کیا تو بڑی ایک انسپائریشن تھی اور ایز اوور آل ہم پوری کمیونٹی کے حساب سے دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ بڑا ایک زبردست یہ آئیڈیا تھا ہمارے ایڈمنسٹریٹر کا جنہوں نے یہ کہا جی اس کو ہم کریں لائیں یہاں پہ جب سے یہ بالکل پہاڑ اور جنگل تھے یہاں پہ کانٹے تھے یہاں پہ اس وقت میں ہم نے یہ کام شروع کیا تھا ڈی ایچ اے کراچی نے آج آپ کے سامنے ہے جی ماشاء اللہ ایک بہت بڑے تعداد ہے کچھ 6-7 ہزار بندہ جس کو یہاں پہ نوکری مل رہی ہے جب ہم آئے تھے یہ سامنے سپر ہائی وے ایکسیڈنٹ ہوتا تھا کہ پیشنٹس کی ایویکویشن نہیں ہوتی تھی آج ہمارا پورا ہاسپٹل ہے یہاں پہ اسٹیٹ آف دی آرٹ ایمبولینسز ہیں ہمارے پہ جنہوں کو ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا ود ان 5 منٹس ہمارے ایمبولینسز پہنچی ہیں ہمارے بندوں کو لے کے چلی گئی ہیں پیشنٹس کو لے کے ہاسپٹل پہنچ گئی ہیں اسکول ہے سر ہمارا ہم نے 23 مئی کو شروع کیا ود ان 3 منتھس اور ہماری اسٹرینتھ 100 پہ پہنچ گئی اور تمام بچہ جو ہے نوری آباد سے لے کے کاٹھور تک ہے تمام بچہ لوکل ہے اور آج آپ دیکھیں وہ بچے جن کو اردو بولنی نہیں آتی تھی آج وہ انگریزی بول رہے ہیں مقابلے میں سو وٹھن راندیگرن ڈی ایچ اے جے اڑے عمل کے سارے خوشی جو اظہار پن کیو جنہوں نے ہمیں انوائٹ کیا سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں اچھا انٹرٹینمنٹ دیا اور ہمیں بہت مزہ آیا میں انٹرنیشنل پلیئر ہوں ہماری زندگی کے جو اچھے لمحات میں سے جو یادگار لمحات میں سے آج لمحہ سمجھو ہم نے آج یہاں آ کے ہمیں بہت خوش ہوئے بہت مزہ آیا ہمیں یہاں کے ماحول دیکھ کر بندوں کو دیکھ کر اتنی عزت دیتے ہیں اگر اسی طرح اگر یہ فٹ بال ہوتے رہے تو ہمیں لگتا ہے کہ ہمارا فٹ بال اور زیادہ بلند ہو جائے گا ان موقع کے مقابلے میں 100 وٹھن راندیگرن کے انعام پن دینا ویا ملک کے بانی قائد اعظم کے جنم دیہاڑے کے موقع تے ڈی ایچ اے پارا فٹ بال میچ کرائی ہوئی میچ میں شریک مان جو چون ہو تو ڈی ایچ اے وارن پر سکون ماحول دنو ہے کیمرامین غلام مصطفی سے گڈ عبداللہ سولنگی سندھ نیوز کراچی